असाब की इस जंग में जंगल के बादशाह के जर्नैल के असाब चटक रहे हैं। उसकी हिम्मत जवाब दे चुकी हुई है। जंगल का बादशाह इमरान खान से अब माफ़ी का तलबगार है। जो गलतियां इसने की हैं उनकी माफ़ी का तलबगार है। वो चाहता है कि इसकी गलतियों को बुला के माफ़ करके आगे बढ़ा जाए। अलकादर केस को इस्तेमाल करके इमरान खान को एक दफ़ा फिर शायद आखिरी बार ब्लैकमेल करने की कोशिश की गई कि इस केस से तुम नहीं बच सकोगे तो हमें एनआरओ दे दो। इमरान खान नहीं माने। जंगल का बादशाह दौड़ा दौड़ा इमरान खान के नाम पे बनने वाली खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से मिन्नत समाजत करने के लिए गया। अली अमीन गंडापुर के शायद गिट्टे गोड्डे पकड़ने के लिए गया। कल की इस मुलाकात को आपने देखा और फिर अलकादर केस का फैसला मुखर होते भी देखा। अली अमीन गंडापुर के साथ जाके इसके मिलने पे एनकीडू रीबोन ने एक ट्वीट किया। एनकीडू ने लिखा, बचपन से देखते आए हैं कि जब जब किसी लुच्चे टुच्चे ठग नौसरबाज 10 नंबरिए बस्ता चोर बकरी चोर जेब कुतरे पर बुरा वक्त आया है तो वो किसी चौधरी वडेरे सरदार के डेरे के चक्कर काटता नजर आया है। जेब कुतरा इसी सिलसिले में सरदार अली अमीन खान गंडापुर के दरवाजे पर बैठा है इमरान खान से एनआरओ लेने के लिए। अली अमीन गंडापुर के जरिए इमरान खान को पैगाम भिजवाने के लिए कि माफ कर दो। और आज नेशनल टेलीविजन पे इसका एक बहुत अहम बयान चल रहा है। जनरल आसिम मुनीर कहता है इंसान खता का पुतला है, हम सब गलतियां करते हैं, इन गलतियों को ना मानना और सबक ना सीखना उससे भी बड़ी गलती है। इस स्टेटमेंट को देख के आपको नहीं लगता कि जर्नैल लेट चुका है बल्कि लम्हा पै चुका है, माफी मांग रहा है इमरान खान से कि हमसे जो गलतियां हो गई हैं उनको माफ कर दिया जाए। ये उस नर्सरी में पला बड़ा है जिसने मुल्क में मार्शल लॉ लगा के रखे, जिसने इंसानी बुनियादी हकूक की हर दौर में पामाली की। ये उस नर्सरी का पला बड़ा है जिन्होंने 71 किया। मशरकी पाकिस्तानियों को इतना दीवार के साथ लगाया कि उन्हें इलादा होना पड़ा। उन्हें अपनी जान बचाने के लिए, अपने बुनियादी इंसानी हकूक को हासिल करने के लिए इनसे जान छुड़ानी पड़ी। इन्होंने मुल्क तड़वा दिया लेकिन अपनी अकड़ बदमाशी से बाज नहीं आए। और ये अब कह रहा है कि इंसान गलतियों का पुतला है। इतनी सारी गलतियां करने के बावजूद, मुल्क तोड़ने के बावजूद, अवाम के बुनियादी इंसानी हकूक की पामाली करने के बावजूद, 26 नवंबर को कत्लेआम करने के बावजूद ये एक्सपेक्ट करता है कि अवाम इनको माफ कर दे। ये इनसे छोटी मोटी गलतियां हो गई। जिनको तुम गलतियां कह रहे हो ये बहुत बड़े गुनाह और जुराइम है, नाकाबिले माफी जुराइम है। तुम्हें इनकी सजा मिलेगी इंशाल्लाह। अवाम अपनी आने वाली मुंतखब हुकूमत से, अवाम के वोटों से मुंतखब होकर आने वाले नुमाइंदे जब हुकूमत में आएंगे तो अवाम उनसे मुतालबा करेगी कि इन सारे जुराइम और गुनाहों के जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए, उनको सजा दी जाए। अली अमीन खान गंडापुर के साथ इसकी मुलाकात के बाद जो इनका मौक़िफ़ सामने आया, जिसको गलीजा फारूकी ने लिखा, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। कहती है आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की खैबर पख्तूनख्वा के सियासी कायदीन से पेशावर में बातचीत। खैबर पख्तूनख्वा के सियासी कायदीन नहीं, इमरान खान के नाम पे बनने वाली हुकूमत, इमरान खान के नाम पे बनने वाला खैबर पख्तूनख्वा का वजीर आला, इमरान खान के नाम पे पिछले 3 इंतखाबात में कायम होने वाली हुकूमत जिसको अवाम ने वोट दिया, उनके नुमाइंदों के साथ, जो पाकिस्तानियों की नुमाइंदा हुकूमत है, उनके साथ उनके चौकीदार की मुलाकात हुई। कहता है हमारी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। ये उस नर्सरी का पला बड़ा है जिनकी पॉलिसी ये है कि जो बैरूनी दबाव कहे वो मान लो, जैसे डोनाल्ड लू कहे वो मान लो, जैसे अमेरिका कहे वो मान लो। इज्जत नफ्स से आरी इंसान जिनकी अपनी कोई इज्जत नहीं है, जो डॉलरों के ऊपर बिकने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, वो कह रहा है कि इनकी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। आज तक जितनी पॉलिसीज इन लोगों ने बनाई हैं जो इनका हक नहीं है, जो इनका काम नहीं है, मुल्क की पॉलिसी बनाना, कायदे आज़म ने कहा था कि ये मत भूलें कि आप आवाम के मुलाजम हैं, मुल्क की नेशनल पॉलिसी बनाना हम सिविलियंस का काम है। ये कहता है कि इनकी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है। क्या फायदा हुआ आज तक पाकिस्तान को तुम लोगों की बनाई गई पॉलिसियों से? जब से मुल्क बना है पाकिस्तानी खून में नहाते आ रहे हैं। दहशतगर्दी है कि खत्म ही नहीं हो रही, और तुम लोगों की बड़कें और कलाबाजियां हैं कि हमेशा दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई जारी रहेगी। पॉलिसी ये है कि दहशतगर्दी को खत्म नहीं होने देना, उसको खत्म नहीं करना, ताकि हम लड़ाई जारी रख सकें। कहता है अफगानिस्तान हमारा बरादर पड़ोसी इस्लामी मुल्क है और पाकिस्तान अफगानिस्तान से हमेशा बेहतर ताल्लुकात का ख्वाह रहा है। वाखान कॉरिडोर पे हमला, कब्जे के दावे, मासूम निहत्ते बेगुनाह अफगानियों, उनके बच्चों को तुम लोगों ने एयर स्ट्राइक्स करके मार दिया। अमेरिका को दिखाने के लिए, वेस्ट को, मगरिब को एक और नई जंग बेचने के लिए कि देखो जी ये तो दहशतगर्द हैं, हमें इनके खिलाफ लड़ना पड़ेगा, हमारी सपोर्ट करो, हमें दोबारा हायर कर लो, हम बहुत अच्छे किराए के कातिल हैं, हम बहुत अच्छा फसाद फिल अर्ज मचाते हैं, हमें हायर कर लो और अफगानिस्तान को एक दफा फिर जंग का मैदान बनाओ, क्योंकि अफगानिस्तान के मौजूदा हुक्मरान डिजर्व नहीं करते कि ये अफगानिस्तान को रन करें। और ये बात इनके टाउट ने भी की थी। हुसैन हकानी नाम का टाउट जो $30,000 लेके इनके लिए लॉबिंग करता है, उसके मुताबिक कि अफगानिस्तान डिजर्व करता है कि उस पर बेटर हुक्मरान आए। मतलब ये कि जो अभी हैं वो नहीं होने चाहिए। लेकिन वेस्ट की तरफ से इनकी ये छेड़ी गई जंग नहीं खरीदी गई, उन्होंने इनकी जंग में कूदने से इनकार कर दिया। अमेरिका की तरफ से ये दो टोक इशारा था कि हमारे टैक्स पेयर के डॉलर अब अफगानिस्तान की लड़ाई में नहीं झोंके जाएंगे, तुम लोगों को नहीं दिए जाएंगे, हम तुम लोगों को हायर नहीं करना चाहते। अफगानिस्तान से सिर्फ फितना और ख्वारिज की अफगानिस्तान में मौजूदगी और सरहद पार से पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाने पर इख्तिलाफ है, और उस वक्त तक रहेगा जब तक वो इस मसले को दूर नहीं करते। टीटीपी के दहशतगर्दों को भाजपा लेके आया, फैज हमीद ने सारी सहूलतकारी की। टीटीपी के दहशतगर्दों के सरबराह को बुलेट प्रूफ गाड़ी उसने जाके तोहफे में दी, पाकिस्तान में उनको बसाया, और ये कह रहा है कि ये फितना सरहद पार से आता है। फितने को प्रोटेक्ट करने वाले उसके सहूलतकार तुम्हारा जर्नैल था, और इल्जाम तुम अफगानिस्तान पे लगाते हो। ना ही कौम ने इस जंग को खरीदा, ना उसको सपोर्ट किया, ना पजीराई की, इसलिए ये एडवेंचर छोड़ना पड़ा, वाखान पे कब्जा छोड़ना पड़ा, अफगानिस्तान को मलिया मेट करने का ख्वाब छोड़ना पड़ा। कहता है खैबर पख्तूनख्वा में कोई बड़े पैमाने पर ऑपरेशन नहीं किया जा रहा, और ना ही फितना और ख्वारिज की पाकिस्तान के किसी भी इलाके में अमलदारी है, सिर्फ इंटेलिजेंस की बुनियाद पर टारगेटेड कार्रवाई की जाती है।
جب سے یہ آیا ہے تقریباً 1200 سے لے کے 1250 تک فوجی مروا دیے ہیں اس نے، اور کہتا ہے پاکستان میں فتنہ الخوارج کی کوئی بڑی عملداری نہیں ہے۔ یہ 1250 فوجی کس نے مار دیے ہیں اتنے تھوڑے سے عرصے میں؟ صرف انٹیلیجنس کی بیس پہ ٹارگیٹڈ کاروائی کی جاتی ہے، جو کام کرنے کے ہیں وہ نہیں کیے جا رہے، تھوڑی تھوڑی کاروائیاں ہو رہی ہیں، انٹیلیجنس بہت تھوڑی تھوڑی آ رہی ہے، لیکن فوجی 1250 کے قریب مر چکے ہیں۔ جو حقیقی انٹیلیجنس بیسڈ کاروائیاں ہو رہی ہیں وہ تو سیاسی مخالفوں کو توڑنے کے لیے ہو رہی ہیں، وہ تو عمران خان کو قابو میں کرنے کے لیے ہو رہی ہیں، اس کی جماعت کو کرش کرنے کے لیے ہو رہی ہیں۔ کہتا ہے کیا فساد فی الارض اللہ کے نزدیک ایک بہت بڑا گناہ نہیں ہے؟ اللہ کے نزدیک تو ہے، عوام کے نزدیک بھی ہے۔ اور فساد فی الارض کس نے پھیلایا پاکستان میں؟ ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو کس نے پاکستان میں آ کے بسایا؟ جنرل باجوہ نے، فیض حمید نے، تم لوگوں کے بابے، ان لوگوں نے یہ سب کچھ کیا۔ اور پچھلے 2-2.5 سال میں جو پاکستانیوں کے بنیادی انسانی حقوق کی پامالی تم لوگ کر رہے ہو، لوگوں کو بلیک میل کر کے، لوگوں کے گھروں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر کے، رات کے پچھلے پیر لوگوں کے گھروں میں اتر کے، لوگوں کی عزتوں پہ ہاتھ ڈال کے، بزرگ خواتین کی عزتیں اتارنے کی دھمکیاں دے کے، ججوں کے، عام عوام کے، ایم این ایز، ایم پی ایز کے بیڈ رومز میں کیمرے لگا کے، ان کے ذاتی لمحات کو کیپچر کر کے، ان کو بلیک میل کر کے جو فساد تم لوگوں نے مچایا ہوا ہے، اللہ کے نزدیک وہ بھی گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ پاکستانیوں کے بنیادی انسانی حقوق کی پامالی، ان سے جینے کا حق چھیننا بھی اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے۔ 26 نومبر کو تم لوگوں نے 69 پاکستانیوں پہ، سینکڑوں پاکستانیوں پہ بے دریغ فائرنگ کی، تم لوگوں نے سنائپرز کا استعمال کیا، پاکستان کے مستقبل کو تم لوگوں نے تاک تاک کر نشانہ لگایا، بہت بڑا گناہ ہے اللہ کے نزدیک، بہت بڑا جرم ہے، اور اس جرم کی معافی نہیں، سزا ہوگی۔ عوام تم لوگوں کی سزا کا مطالبہ کر رہی ہے کہ جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا، پاکستان میں فساد فی الارض مچایا، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، ان کو سزا دی جائے، ان کو معاف نہیں کرنا۔ عوام کا یہ مطالبہ ہے۔ ریاست ہے تو سیاست ہے، خدا نہ خواستہ ریاست نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ہم سب کو بلا تفریق اور تعصب دہشت گردی کے خلاف یکجا کھڑا ہونا ہوگا۔ عوام جانتی ہے ریاست تم لوگ خود کو سمجھتے ہو، اور تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نہیں ہوں گے تو سیاست بھی نہیں ہوگی۔ نہیں، تم لوگوں کا جو کام ہے دہشت گردی کو قابو کرنا، لوگوں کو کہہ رہے ہو کہ یکجا ہو کے کھڑا ہونا ہوگا۔ عوام یکجا ہے، عوام چاہتی ہے کہ دہشت گردی کا خاتمہ ہو۔ عوام تم لوگوں سے ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جس کام کے لیے تم لوگوں کو ہائر کیا گیا تھا وہ کام کرو، تمہارا سیاست میں کوئی کام نہیں ہے۔ اپنے آپ کو ریاست کہنا بھی چھوڑ دو، تم لوگ پاکستان کی مسلح افواج ہو، تم لوگ سرحدوں کو جا کے محفوظ کرو، دہشت گردی سے پاکستان کو بچاؤ۔ بلا تفریق عوام یہ کہہ رہی ہے، اور تم لوگوں کو یہ کرنا پڑے گا۔ جب تم لوگ سیاست کو چھوڑ کے ریاست کی سرحدوں کو مضبوط کرو گے تو ملک میں پائیدار امن قائم ہوگا۔ عوام بلا تفریق یہ مطالبہ کر رہی ہے، جب ہم متحد ہو کر چلیں گے تو صورتحال جلد بہتر ہوگی۔ متحد ہو کے چلو، اپنی فارمیشنز کو اسمبل کرو۔ تم لوگوں سے ڈیمانڈ یہ ہے کہ سرحدوں کی حفاظت کرو، پاکستانیوں کی جانوں کی حفاظت کرو، جو اپنا کام ہے وہ کرو۔ تم لوگ جب یہ کرنا شروع ہو جاؤ گے تو صورتحال یقیناً بہتر ہو جائے گی، اور ریاست کے معاملات بھی چلنا شروع ہو جائیں گے۔ سیاست کرنے والے بھی اپنی سیاست کر پائیں گے، کیمروں کے ڈر کے بغیر، بلیک میلنگ کے ڈر کے بغیر، اٹھائے جانے کے ڈر کے بغیر، ویڈیو ڈالوں سے ڈر کے بغیر۔ انسان خطا کا پتلا ہے، ہم سب غلطیاں کرتے ہیں، لیکن ان غلطیوں کو نہ ماننا اور ان سے سبق نہ سیکھنا اس سے بھی بڑی غلطی ہے۔ جتنی غلطیاں شاید میں نے ابھی گنوا دی ہیں تم لوگوں کی، یہ تم لوگ مانو، پیپر پہ لکھ کے عوام کے سامنے رکھو کہ ہاں یہ ہم نے غلطیاں کی ہیں، ہم ان کو مانتے ہیں اور ہم آئندہ ان کو نہیں دہرائیں گے۔ تم لوگ اپنی غلطیاں تسلیم کرو، عوام جانتی ہے کہ یہ غلطیاں نہیں بلکہ گناہ، جرائم اپنے تسلیم کرو، عوام کے سامنے ایڈمٹ کرو کہ یہ سارا کچھ تم لوگ کر رہے ہو اور آئندہ نہیں کرو گے۔ جب تم یہ کرو گے، اپنے اعمال سے ثابت کرو گے کہ تم لوگوں نے اپنی غلطیاں تسلیم کر لی ہیں اور ان کو مان لیا اور آئندہ نہیں کرو گے، تو شاید عوام تم لوگوں کا لحاظ کرنا شروع کر دے۔ لیکن تم لوگوں کی تاریخ بتاتی ہے کہ 76 سال میں جتنی غلطیاں، گناہ، جرائم کیے، بالکل تم لوگوں نے سبق نہیں سیکھا، اور اس دفعہ بھی عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہو۔ اور کہتا ہے عوام اور فوج کے درمیان ایک خاص رشتہ ہے، وہ رشتہ اب نفرت اور غصے کا ہے، شدید نفرت اور غصے کا، وہ دوبارہ اس جھوٹی محبت میں تبدیل نہیں ہو سکتا۔ عوام کی آنکھوں پہ چڑی پٹی اب اتر چکی ہے، بڑا زبردست آپریشن ہوا ہے عوام کی آنکھوں کا، کوئی خاص رشتہ نہیں رہ گیا۔ تم لوگ ملک کے چوکیدار ہو، عوام کے لیے، ملک کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے تم لوگوں کو ہائر کیا گیا ہے، تم لوگوں کا بس یہ کام ہے، کوئی رشتہ وغیرہ نہیں ہے تم لوگوں کے ساتھ، تم لوگ عوام کے نوکر ہو، تم لوگ عوام کے ملازم ہو، اینڈ دیٹس اٹ۔ اس رشتے میں کسی خلیج کا جھوٹا بیانیہ بنیادی طور پر بیرونی ملک سے خاص ایجنڈے کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ ذرا اس بیرونی ملک کا نام لو، اس ایجنڈے کو عوام کے سامنے رکھو، ثبوتوں کی بنیاد پہ عوام کے سامنے رکھو، عوام ڈیسائیڈ کرے گی کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے۔ جتنا تم لوگوں نے اے آئی کا استعمال ابھی تک سیکھا ہے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، جھوٹ پھیلانے کے لیے، عوام نے اس کا تیا پانچا کر دیا، عوام نے اس کو رد کر دیا۔ عوام تم لوگوں کے بکواس نہیں مانتی، کسی بیرونی ملک کی کوئی کاروائی نہیں ہے۔ بیرونی ملک سے کاروائی ہوئی تھی عمران خان کی الیکٹڈ گورنمنٹ کو گرانے کی، عوام نے سارا کچھ دیکھا اور اس میں سہولت کاری تم لوگوں نے کی تھی۔ عوام تم لوگوں کے خلاف اگر آواز اٹھا رہی ہے، تم لوگوں نے جس رشتے کا دعویٰ کیا ہوا تھا اس کو نقصان پہنچایا، اس رشتے کے ساتھ تم لوگوں نے کھلواڑ کیا، اس کی توہین کی، اب وہ رشتہ نہیں رہا۔ وہ تھا پیار اور محبت اور اعتماد کا رشتہ، لیکن اب وہ نفرت اور غصے میں تبدیل ہو چکا ہے، اور یہ کسی بیرونی ملک کی سازش نہیں ہے، یہ تم لوگوں کی کرتوتوں کی وجہ سے ہوا ہے۔ کہتا ہے نیشنل ایکشن پلان پر سب پارٹیوں کا اتفاق حوصلہ مند ہے، مگر اس پر تیزی سے کام کرنا ہوگا۔ پارٹیوں کے ساتھ تم لوگ نیشنل ایکشن پلان بناتے ہو، دعوے کرتے ہو کہ دہشت گردی کو کنٹرول کر لو گے، اس معاہدے کی کوئی ایک چیز تم امپلیمنٹ کر سکتے ہو؟ نہیں کرتے۔ دہشت گردی کو جاری رکھنا تم لوگوں کے مفاد میں ہے، دہشت گردی جاری رہے گی تو تم لوگ ریلیونٹ رہو گے، تم لوگوں کو بیرونی امداد ملتی رہے گی جو اب نہیں ملے گی، تم لوگوں کے منہ کو ڈالر لگ چکے تھے اور وہ تب تک ملتے ہیں، فری میں تب تک ملتے رہیں گے جب تک دہشت گردی جاری رہے گی، شاید اب ملنا بند ہو جائیں گے۔
کیونکہ تم لوگوں کے لیے عوام کے ٹیکس کے پیسوں پہ دی جانے والی تنخواہ بہت کم ہے، تمہیں کاروبار بھی کرنا ہے، تم لوگوں کو فری کے ڈالرز بھی لینے ہیں، اور اس کے لیے بے شک پاکستانیوں کی، معصوم پاکستانیوں کی جانوں کا ضیاع ہو۔ تم لوگوں کی یہ غلطیاں نہیں، بہت بڑے گناہ ہیں، بہت بڑے جرائم ہیں، اور ان کی سزا ہوگی، ان کی معافی نہیں ہوگی، کم از کم عوام تم لوگوں کو معاف نہیں کرے گی۔ پاکستان پائندہ باد، عمران خان زندہ باد۔